औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं पब्लिक राइट्स और मैं हूं सैयद आबिद काज़मी। नाज़रीन, पब्लिक राइट्स में हम हमेशा पिछले हफ्ते में रौनमा होने वाले वाक़यात में से चंद इशूज़ को मुंतखब करते हैं और उनसे मुतल्लिक़ा शख्सियात को लाइव लेकर आपको ओरिजिनल सूरत हाल से आगाही देते हैं और आपको ये बताते चलें कि आज हम बात करेंगे करंट पॉलिटिकल सिचुएशन ऑफ पाकिस्तान एंड ओमिक्रॉन, जो कोविड-19 की सिचुएशन है मौजूदा, उस पर भी बात होगी। और आपको ये बताते चलें कि इसमें पर बात करने के लिए हमें जिन मेहमानों ने जॉइन किया, मैं चाहता हूँ उनका पहले तारुफ करवाया जाए और उसके बाद गुफ्तगू का सिलसिला शुरू किया जाए। सबसे पहले मैं खुशामदीद कहता हूँ जनाब हबीब जान, सियासी और समाजी शख्सियत हैं और जो खुसूसन कराची के रहने वाले हैं, वो इनको अच्छे तरीके से जानते हैं। जनाब हबीब जान साहब, आपको पब्लिक राइट्स में खुशामदीद कहता हूँ। इनके साथ ही हमारे थैंक यू जी, बड़ी मारूफ मेहरबानी। जनाब साफ़ी, तजिया नगार और इंडिया और ख़ुसूसन इंडिया और पाकिस्तान में जानी पहचानी शख्सियत जनाब अतर काज़मी हमारे साथ मौजूद हैं। इनको भी पब्लिक राइट्स में खुशामदीद कहता हूँ। अतर काज़मी साहब, सबसे पहले आपसे ही शुरू करता हूँ। कोविड-19 पर भी बात होगी हमारी और ओमिक्रॉन के हवाले से भी होगी, लेकिन पहले मैं चाहता हूँ कि सियासी हवाले से थोड़ी गुफ्तगू का आगाज़ किया जाए, तो उसके बाद ही फिर बाकी क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। ओमिक्रॉन की सिचुएशन तो ये है कि अभी क्रिसमस का डे है और अपने प्यारों से मिलने के लिए जितने भी लोग आ रहे हैं, उनके लिए परवाज़ें जो यूरोप से और मुख्तलिफ ममालिक से आ रही थी, वो तकरीबन आज के दिन 2300 परवाज़ें मनसूख हुई हैं और जुम्मे वाले रोज़ 2400 परवाज़ें मनसूख हुई हैं और लोग अपने प्यारों से मिलने से रह गए हैं, काफ़ी मुश्किल का शिकार हैं। और ओमिक्रॉन इस हद तक बढ़ता जा रहा है तेज़ी से, बिजली की रफ्तार से, कि पूरी दुनिया में फैल चुका है, जिसकी वजह से पिछले दिनों में आपने देखा भी होगा कि काफ़ी जो रेड लिस्ट में शामिल किए गए थे, वो सारा कुछ ख़त्म कर दिया, क्योंकि वो रेड लिस्ट इस काबिल नहीं रही थी कि इसके फैलाव को रोक सके। अतर काज़मी साहब, इस पर भी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले ये बताएं कि क्या नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान जा रहे हैं? बहुत शुक्रिया आबिद साहब। देखिए, पाकिस्तान की जो सियासी सूरत हाल है, वो आपने देखा कि हालिया दिनों में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक तरह से शिकस्त हुई मुकामी इंतखाबात के अंदर, केपीके के अंदर, उसके बाद से बहुत सारी चीज़ें लोगों ने उसके ऊपर तबसरे भी करना शुरू कर दिए, तज्ज़िये भी सामने आना शुरू हो गए और अब एक तरह से ये तासुर दिया जा रहा है कि मियाँ साहब जो हैं, वो उनकी कोई डील हो रही है फ़ौज के साथ और वो वापस जा रहे हैं उस डील के नतीजे में। देखिए जी, अगर डील होनी होती या मियाँ साहब ने वापस जाके वहाँ पे कुछ सियासी जदोजहद करनी होती, तो मियाँ साहब को रोका हुआ किसी ने नहीं रोका, वो किसी टाइम भी वापस जा सकते हैं। मसला यहाँ पे ये है कि जो इम्पोर्टेंट चीज़ है जिसको बहुत सारे लोग इग्नोर कर रहे हैं, हमें पता है कि कुछ अरसा कबल ही खबर आई कि मियाँ साहब का वीज़े के अंदर जो यहाँ पे तोसी होनी थी, जो उनकी एक्सटेंशन होनी थी, वो होम ऑफिस ने नहीं की और इस वक़्त वो अपील के अंदर है। इस महीने भी उन्होंने कोई डॉक्यूमेंट्स वगैरह जमा करवाए और गालिबन अगले महीने उनकी इस हवाले से कोई डेट वगैरह फिक्स होगी। अब अगर वो वीज़ा उनको नहीं मिलता तो उनके पास और कोई चांस नहीं होगा, या तो वो जाएँ हाई कोर्ट वगैरह में जाएँ और आपको पता है कि हालिया दिनों में मलिक रियाज साहब के केस का जो फैसला आया हाई कोर्ट से और उसके साथ-साथ फिर ये होता है कि हाई कोर्ट के अंदर जब केस जाएगा, एवरी सिंगल डॉक्यूमेंट्स जो उन्होंने साथ अटैच किया होगा, वो भी पब्लिक प्रॉपर्टी बनेगा, वो भी लोगों के सामने आएगा। तो मेरे ख्याल में एक तरह से ये उसके लिए राह हमवार करने की कोशिश हो सकती है। बाकी मियाँ साहब ने देखिए सियासत करनी है, वो पाकिस्तान के 3 दफ़ा वज़ीर-ए-आज़म रह चुके हैं, यहाँ पे करें या पाकिस्तान जाके करें, वो तो वो करते रहेंगे। लेकिन इसमें मेन चीज़ जो मिसिंग है, मियाँ साहब तो इलाज के लिए बरतानिया आए हुए थे और वो सारे उनके लीडरान कहते थे कि इलाज मुकम्मल होगा तो वो वापस चले जाएँगे। तो अब इलाज की तो कोई बात ही नहीं कर रहा और एकदम से सब लोग कह रहे हैं कि वो वापस जा रहे हैं। तो अब देखें क्या होता है। यही होगा कि अगर वहाँ पे कोई हालात साज़गार होंगे या यहाँ पे बहुत ज़्यादा नासाज़गार होंगे, तो उसी सूरत में मियाँ साहब वापस जाएँगे, जो उनके वीज़े के मसाइल वगैरह हैं। काज़मी साहब, इलाज तो कोई बीमार हो तो उसका होता है ना, जब बीमार ना हो तो फिर इलाज किस चीज़ का? देखें, अब मेडिकल प्रोफ़ेशनल तो मैं हूँ नहीं हूँ, अब अगर मुझे कोई शख़्स कहे कि मैं बीमार हूँ, तो मेरे पास तो कोई ऐसा पैमाना नहीं है कि मैं उसको नाप सकूँ। तो ये तो उनके जो मेडिकल प्रोफ़ेशनल्स हैं, वही इस हवाले से कोई फ़ैसला कर सकते हैं। लेकिन ये जो क्वेश्चन आपने उठाया, पाकिस्तान के अंदर भी उनके सियासी मुख़ालिफ़िन, तजिया निगार ये क्वेश्चन उठाते हैं कि 2 साल मतलब इतना अरसा हो गया यहाँ पे, तो अभी तक क्या इलाज हुआ? और जो जिस किस्म की सूरत-ए-हाल पाकिस्तान में थी, कहा जा रहा था कि तबीयत बहुत ज़्यादा नासाज़ है। इधर आके चीज़ें थोड़ी-सी मुख्तलिफ लगीं। अभी तक उन्होंने एक रात भी किसी अस्पताल में नहीं गुज़ारी। कोई कहते थे कि उनके कोई ऐसे प्रोसीजर्स होने हैं, तो जो इतना सीरियस मरीज़ है, उसका क्यों उसकी ज़िंदगी को खतरे में डाला जा रहा है?
کیوں چیزوں کو ڈیلے کیا جا رہا ہے؟ تو یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، لیکن اس پہ تو کوئی حتمی رائے میڈیکل ایکسپرٹ ہی دے سکتا ہے۔ جی حبیب جان صاحب، آپ بتائیے گا کہ یہ واقعی ٹھیک ہے کہ نواز شریف صاحب ویسے ہی اپنی پرابلمس کی وجہ سے جا رہے ہیں، نہ کوئی سیاسی ڈیل شیل نہیں ہوئی؟ سب سے پہلے تو کاظمی صاحب آپ کے ویورز کو حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا یوم ولادت مبارک ہو، اور میری کرسمس بھی ہے اور نئے سال کی آمد بھی ہے۔ اب میں آگے بات کروں گا کہ آپ نے بات کہی، اور جیسے ہمارے سینئر جرنلسٹ ہیں اطہر کاظمی صاحب نے جس طرح کی بات کہی، میں ایک ہی بات کہوں گا کہ کچھ وجہ ہے کہ اچانک حالات میں اتنی تیزی آ گئی ہے، اور اس حالات کی تیزی نے جس طرح کی صورتحال کریٹ کی ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ اچانک پاکستان کے ایک دوسرے ہمارے معتبر پولیٹیشین ہیں جناب آصف علی زرداری صاحب، صدر پاکستان سابق، وہ سفر نہیں کرتے تھے، اچانک ان کا سفر لاہور، اسلام آباد اور اب نواب شاہ میں ہے، اور میں نے کل تصویریں دیکھی ہیں انٹرنیشنل میڈیا پر بھی اور سوشل میڈیا پر بھی، وہ جھولا جھول رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا صدیوں کے بیمار اچانک ٹھیک ہو گئے ہیں، تیزیاں آ گئی ہیں، تو کچھ نہ کچھ پیچھے ہے پردے کے۔ اب آپ نے میاں صاحب کی یہاں بات کہی، تو پچھلے 1.5-2 سال سے جس طرح کووڈ چل رہا ہے، اطہر نے ایک بات کہی کہ کسی ہاسپٹل میں نہیں گئے، یہاں تو ہاسپٹل کسی کو داخل ہی نہیں کرتے، پہلی بات۔ اور جس طرح وہ شہباز گل صاحب نے ایک بات کہی ہے کہ ویزے کا پروسیس ہے، تو برطانیہ کبھی میاں صاحب کو یہاں سے نکال کر اپنی خسارے کی انویسٹمنٹ نہیں کرے گا، کہ یہ جنت ہے دنیا کے لوگوں کے لیے۔ اگر کوئی ایک مقدمہ ایسا قائم ہو جاتا ہے کہ جناب کہ انگلینڈ نے کسی کو ڈیپورٹ کیا، تو رشیا، گلف اور دوسرے دنیا کے ممالک سے یہاں لوگ نہیں آئیں گے، کہ یہاں کی عدالتیں بڑی فلیکسیبل ہیں، اور یہاں کے وکلا، میں خود یہاں 20-21 سال سے رہتا ہوں، ہم سب رہتے ہیں یہاں پر، رہنے کے بہت سارے بہانے ہیں، اپیل پر اپیل اور اسائلم کے بہت سارے معاملات ہیں، اور ایسی بہت ساری پٹیشنز ہیں۔ ہمارے مرحوم امیر سید سبکت اللہ قادری صاحب کہا کرتے تھے کہ انگلینڈ میں رہنے کے 100 بہانے اور جانے کا ایک ہی بہانہ، جب آپ فیصلہ کر لیں کہ ہم نے جانا ہے۔ تو یہ حکومتی ترجمہ تو خوشیاں منا رہے ہیں، یہ بھی غلط ہے۔ اور میاں صاحب فرض کریں کہ اگر انگلینڈ ان کو منع بھی کر دیتا ہے، تو یہاں پر 1100 ملک ہیں جو آپ کو ایکسپٹ کر لیتے ہیں صرف 2 لاکھ یا 3.5 ملین یا $1 ملین کی انویسٹمنٹ پر۔ میں نے یہاں پہ بڑے بڑے لوگوں کو دیکھا، میں یہاں نام نہیں لینا چاہوں گا، یہاں سے نکال دیے گئے تو کسی ویسٹ انڈیز کے جزیرے پہ جا کر انہوں نے جزیرہ ہی خرید لیا۔ تو نہیں میں نہیں، نہیں سمجھتا کہ پاکستان میں دیکھیں حبیب جان صاحب، نہیں، دیکھیں پاکستان میں اتنا عرصہ 3 بار وہ وزیر اعظم بھی رہے ہیں، اور اتنا انویسٹمنٹ ہے ان کے پاکستان کی، ہزاروں لاکھوں لوگ ان کے چاہنے والے ہیں، تو ان کو چھوڑ کر اور کہیں کہیں کیوں جائیں گے وہ؟ ان کو کیوں نہیں پاکستان جانے دیتے؟ آپ بھی کہتے ہیں کہ یہاں بہانے کریں نہیں اور نہیں، رہ دیکھیں جائیں، نا، آپ نے اشارہ بھی بیسیکلی کیا سیاست سالم کے 2 کر لیں کیا طریقے کرتے ہوتے ہیں عابد بھائی، جی؟ سیاست کے 2 طریقے ہوتے ہیں: اپنوں کے درمیان رہنا، یا کچھ مصلحتاً سیاسی مفاہمت کے تحت، وہ سیاسی دستیاب صورتحال کے تحت کچھ عرصے کے لیے باہر چلے جانا۔ آج میرا یہ خیال ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو شہید بھی اگر میاں صاحب والا فارمولہ استعمال کرتے، تو آج شاید صورتحال کچھ اور ہوتی، لیکن انہوں نے کہا کہ جناب کہ جس طرح جیسے ہم، کاظمی نے کہا پہلے کہ ہم جناب مولا علی اور حضرت امام حسین کے ماننے والے ہیں، تو سیاست میں انہوں نے مصلحت نہیں کی، آپ نے یزید کے ہاتھ پر بیعت نہیں کی، اور آپ نکل گئے، اور آپ نے واقعہ کربلا رونما ہوا۔ تو اب ہمیں تو یہی درس ملتا ہے کہ نو مفاہمت، نو مصلحت۔ اب میاں صاحب کے بارے میں کل بہت بڑے نامی گرامی لیڈر ہیں پاکستان کے، پیپلز پارٹی کے، سابق تو نہیں ہیں، اب بھی موجود ہیں، چودھری اعتزاز حسن نے کہا ہے کہ جناب کہ میاں صاحب بڑے پولیٹیشین ہیں۔ اب 2 باتیں ہو گئیں، ایک طرف آپ آصف علی زرداری کو مانتے ہیں، دوسری بات اب میاں صاحب کو ماننا پڑے گا، اور یہ حقیقت ہے، زمینی حقائق یہ ہے کہ پاکستان میں سال کے بعد موجودہ حکومت اپنی کریڈیبلٹی کھو چکی ہے۔ اس کریڈیبلٹی کے کھونے کے بعد ہی آصف علی زرداری صاحب بالکل، وہ کہتے ہیں نا، دیوار کے پیچھے چلے گئے تو اچانک وہ فعال ہو گئے ہیں۔ یہاں مسلم لیگ نون کا لندن چیپٹر فعال ہو گیا ہے، اور مولانا فضل الرحمان، اور جو کچھ پشاور کے الیکشن میں ہوا ہے بلدیاتی، یہ سب صورتحال آپ کے سامنے۔ اب لوگ 10 طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ عدلیہ تقسیم ہے،
فوج کے کور کمانڈر تقسیم ہیں، فوج میں کوئی چیزوں کی ہمدردی میاں صاحب کے ساتھ بھی بڑھتی جا رہی ہے، کسی نے کہہ دیا کہ زرداری صاحب اسی تواڈے نال ہیں، تو یہ سب تیزیاں اور تیزی چالاکی تراریاں جو آ رہی ہیں، یہ سب پیچھے کوئی کہانی لکھی جا رہی ہے، تو یہ اب حقیقت اچھا ہے کہ ابھی میاں صاحب جان صاحب اسی یہ کہانی کے تحت، آپ کے اسی پاس دوبارہ اسکرپٹ آؤں کے گا تحت کاظمی صاحب ساری جی ایکٹیویٹیز ہو رہی ہے، اور باقی ویزے ویزے کا ریجیکٹ ہونا یا پاسپورٹ کا ہونا وہ اتنا بڑا ایشو نہیں ہے، یہاں پر 10 پاؤنڈ میں پاکستانی ایمبیسی آپ کو ٹریول ڈاکومنٹس دے دیتی ہے، ویزا یہاں لگ جاتا ہے، اچانک کوئی نامی گرامی وکیل آئے گا، مجھے ایک دو وکلا نے کہا ہے کہ یار میاں صاحب کے ساتھ اگر آپ کی قربت ہے تو بتائیں، ہم اپنی خدمات دینے کے لیے تیار ہیں، بڑے نامی گرامی وکلا ہیں، تو میں نے کہا بھائی ہمیں آپ کیوں انوالو کرتے ہیں یار، آپ خود بہت بڑے نامی گرامی لوگ ہیں، تو کیونکہ میرا تعلق بیرسٹر سبوت اللہ قادری صاحب کے ساتھ تھا تو ان سے یہ بات ہوتی رہی ہے، ابھی مہینہ پہلے ان کا انتقال ہوا ہے، آپ جانتے ہیں، وہ کہتے تھے کہ اٹس ناٹ اے بگ ڈیل، ویزے کا کوئی ایشو نہیں ہے، صحیح ہے تو نہ ٹھیک تحریک انصاف والے خوشیاں منائیں یا اب بھنگڑے ڈالیں کہ میاں صاحب یہاں جب تک چاہیں رہ سکتے ہیں، انگلینڈ تو جنت ہے ان لوگوں کے لیے ہاں، جو ظاہر لوگ ہے انہوں نے تو نہیں دنیا سے نکالنا کہیں چھوڑ کے آنا چاہتے ہیں، جی عربیوں کے حبیب جان لیے صاحب بھی آپ کی طرف دوبارہ آؤں گا، میں ذرا کاظمی صاحب سے یہ پوچھتا ہوں کہ پاکستان میں ظاہر ہے جو اس وقت حکومت کر رہی ہے پارٹی، اس نے عمران خان صاحب نے خصوصاً تمام پی ٹی آئی کی تنظیمیں توڑ دی ہیں، اس کی بیسک وجہ کیا تھی؟ جو الیکشن ہوئے یا اسی کی باعث پر یا کوئی اور بھی وجوہات ہو سکتی ہیں؟ دیکھیں تھوڑا سا میں ویزے کی بات کروں گا، دیکھیں ہم نے یہاں پہ دیکھا کہ ملک ریاض صاحب جو ہے ان سے زیادہ پیسہ کس کے پاس ہوگا، ان کا ویزا کس طرح ریجیکٹ ہوا اور کس طریقے سے ان کو یہاں سے فارغ کیا گیا، تو ویزے کے مسائل تو ہیں، میاں صاحب کسی دوسرے ملک میں نہیں جا سکتے، ان کے پاس اس وقت پاسپورٹ بھی نہیں ہے، وہ تب ہی جائیں گے جب پاکستانی امبیسی ان کو پاسپورٹ ایشو کرے گی یا ٹریول ڈاکومنٹ ایشو کرے گی، تو یہ ایک 3 دفعہ کے وزیر اعظم کے لیے ویزا ریجیکٹ ہونا، اس کے اندر توسیع نہ ہونا، یہی ایک بہت بڑا پیغام ہے کہ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کو کتنی مشکلات کا سامنا ہے کہ 3 دفعہ وہ وزیر اعظم رہ چکے ہیں اور برطانیہ نے ان کا جو ویزا تھا وہ رینیو نہیں کیا اور اب وہ اپیل میں گئے ہوئے، تو یہاں پہ چیزیں جو جس طرح راوی سب چین لکھتا ہے وہ والی بات نہیں ہے، پرابلمز ہیں ان کو اس سلسلے میں۔ دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک عمران خان صاحب نے جو تنظیمیں توڑ دی ہیں، اب وہ انہوں نے نئی کمیٹی وغیرہ بنائی ہے، آج اسد عمر صاحب کو جنرل سیکرٹری بھی بنا دیا ہے، پرویز خٹک صاحب کو جو ہے دوبارہ انہوں نے کے پی کے اندر جو ہے جو بھی تنظیم سازی وغیرہ ہوگی اوور آل پورے ملک کے اندر، اس میں پرویز خٹک صاحب کا بھی بڑا امپورٹنٹ کردار ہے، لیکن اگر آپ حالیہ انتخابات دیکھیں تو پرویز خٹک صاحب کی وجہ سے ان کے نوشہرہ کی سیٹ یہ لوگ ہارے، اور مین گلہ ہی یہ ہے وہاں پہ کارکنوں کا کہ یہ حملے تو لک آفٹر ہی نہیں کرتے، جتنے بھی انتخابات ہوئے ہیں، چاہے خواتین کی مخصوص نشستیں ہوں، چاہے کوئی اور انتخاب ہو، ہر کسی میں پرویز خٹک صاحب کی فیملی کا کوئی نہ کوئی بندہ ہوتا ہے، ان کے وزراء، ان کے ایم این ایز اور ایم پی ایز کے اپنے بندے ہوتے ہیں، عام کارکن کو تو وہ نظر انداز کرتے ہیں۔ یہی حالت ان کی آپ کو کراچی سے پشاور تک نظر آتی ہے۔ فیصل واڈا صاحب کی جب یہ لوگ سیٹ ہارے تو وہ کوئی امید کر سکتا تھا کہ یہ لوگ سیٹ ہاریں گے؟ وہ فیصل واڈا نے اپنی سیٹ خود چھوڑی تھی۔ لیاری کے اندر ان کو کتنا اچھا رسپانس ملا، بلاول اپنی آبائی سیٹ ہارے، لیکن یہ لوگ اپنے ہی اس میں جسے کہتے ہیں نا کہ اتنے متکبر ہو گئے یہ لوگ، ذرا سی حکومت میں آگے، یہ علی زیدی ہو گیا یا دوسرے ان کے دیگر کراچی کے رہنما ہو گیا، حبیب صاحب مجھ سے بہتر جانتے ہیں، جن لوگوں کو یہ رات کو 3 بجے فون کر کے کہتے تھے ہمارے ساتھ کھڑے ہو، یہ ان کے میسج کا جواب نہیں دیتے تھے، تو آج پھر عوام نے تنگ آ کے آگے سے یہ فیصلہ دیا ہے، تو یہ تنظیم سازی تو نہیں ہوگی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو رویے ہیں نا، سیاسی رویے اپنائے۔ میں آپ کو یہ انفارمیشن دے رہا ہوں کہ کراچی کے ایک پی ٹی آئی کے ایم این اے نے مجھے بتایا کہ میں جب سے ایم این اے بنا ہوں مجھے لوگ اتوار والے دن بھی فون کرتے ہیں اور بڑا غصے میں وہ بتا رہے ہیں۔ میں نے کہا آپ ایم این اے ہیں، آپ کوئی ڈی سی یا ایسی افسر شاہی نہیں ہے کہ آپ کے ووٹر آپ کو فون نہ کر سکیں، آپ مطلب یہ ان کا ایٹیچیوڈ ہے، اور سیاسی تربیت یہ ہے کہ وہ اس چیز پہ ناراض ہو جاتے ہیں کہ اتوار والے دن مجھے میرے ووٹر نے فون کیا، تو جب یہ رویے ہوں گے تو خان صاحب تو تنظیم سازی کر رہے ہیں، لیکن یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جتنی مار ان کو کے پی کے میں پڑی ہے، اس سے زیادہ مار ان کو پنجاب میں پڑنی ہے اگر انہوں نے چیزوں کو بہتر نہیں کیا تو۔ جی حبیب جان صاحب دیکھیں، اب جیسے کاظمی نے کہا کہ کے پی کے میں پرویز خٹک صاحب کے لوگوں کو پرویز خٹک سے ہی شکایت تھی،
اب اسی دودھ کی رکھوالی پہ پھر پرویز خٹک کو ہی صدر بنایا ہے آپ نے. آپ کوئی اور نیا بندہ لے آتے. اب جن کو شکایت تھی, اب وہ جو شکایت کنندان اور شکایت کا جو مین مرکز ہے وہ مسئلہ کیا حل کرے گا. پھر جیسے انہوں نے سندھ کی بات کی, پنجاب کی بات کی. سیاست بہت ہی مشکل ترین سبجیکٹ ہے اور اتنا ہی آسان ترین سبجیکٹ بھی ہے, لیکن کیونکہ ہمارے دوستوں کو 22 سال کے تجربے کے بعد ہر چیز یہ لگا کہ جناب کے زرداری فیل ہو گیا, نواز شریف فیل ہو گئے, اب ہم ہی ہیں. تو ایسا نہیں تھا کہ سیاست میں. ابھی میں کتاب پڑھ رہا تھا کافی دنوں سے, یہ دیکھیں شہاب نامہ. ایوب خان سے زیادہ مضبوط توانا لیڈر پاکستان کی سیاست میں نہیں گزرا, انہیں بھی زوال ہوا. تو جب آپ اپنی کوتاہیوں کو انڈر آبزرویشن میں نہیں رکھتے, مانیٹرنگ نہیں کرتے, تو یہ صورتحال کریٹ ہوتی ہے. اب بلدیاتی الیکشن میں دیکھیں نا, آپ پہ الزام ہے کہ جناب کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کی پیداوار ہیں, اور یہ لوگوں نے کنفرم کر دیا کہ جب آپ کو بلدیاتی الیکشن میں شکست ہوئی. اب شکست کے لیے دھاندلی کی کوئی ضرورت نہیں پڑی. الیکٹیبل کے آگے 2 الیکٹیبل اور کھڑے کر دیے گئے, وہ ڈیوائیڈ ہو گئے اور آپ نے اپنی سیٹیں لوز کر دی. اب پرویز خٹک کی جگہ, ماضی بھی گواہ ہے, وہ جس پارٹی میں بھی تھے وہ اپنی فیملی کو ایڈجسٹ کرتے آئے تھے. تو میرا خیال تھا کہ پرویز خٹک کی جگہ کسی اور کو رکھتے ہی ہے. اب اسد عمر کو تو آپ نے حکومت کے آنے کے 6 مہینے کے اندر ہی سرٹیفکیٹ دے دیا کہ ابھی آپ صاحب نہ ایک ہے. کالر کو اگر اجازت ہو تو شامل کر لیتا ہوں, تو پھر بات کرتے ہیں. السلام علیکم. پلیز پلیز. جی السلام علیکم. جی بات کریں, آپ لائیو ہیں. ہیلو. وعلیکم السلام. جی بولیں. آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. کون بات کر رہے ہیں؟ قاضی صاحب, نزاکت حسین. آپ کو اور آپ کے دونوں مہمانوں اور ویئرز کو پیار اور ادب پر السلام. اجازت ہیں تو کمنٹ کرنا چاہتا ہوں. جی جی. بہت اچھی گفتگو ہو رہی ہے, کنسٹرکٹیو کرٹیسزم ہو رہا ہے. خیبر پختونخوا میں عمران صاحب کو جھٹکا لگا ہے. ان کی ٹیم کو, جیسے کہ انہوں نے دوبارہ انتظامی ڈھانچہ بنایا ہے, ان کی ٹیم کو ابھی کام کرنا پڑے گا اور انشاءاللہ لذیذ پنجاب میں الیکشن جیتیں گے. عمران ایک سوچ کا نام ہے. قادمی صاحب اجازت دیجیے گا, جی پلیز کال کاٹیے گا نہیں. میں جلدی میں مختصر کرنے کی کوشش کروں گا. پاکستانی عوام کو سیاستدانوں نے, سابقہ سیاستدانوں نے بہت بیوقوف بنایا. کشمیریوں کو بھی کشمیر کے حوالے سے بیوقوف بنایا. میں کل پرسوں ایک اپوزیشن کے لیڈر کو سن رہا تھا, اس نے کہا کہ جو اسلامک ممالک کے وزرائے خارجہ آئے تھے اس میں کشمیر کا ذکر نہیں ہوا. بھائی وہ اپوزیشن والے, جب واجپئی آیا تھا, مشرف صاحب نے بلایا تھا, تو مشرف صاحب نے ڈنڈے کے ساتھ بولا تھا نواز شریف کو کہ کشمیر کا بھی ذکر کرائیں. یہ سب ہم کو بیوقوف بناتے ہیں. اجازت دیجیے گا, میں ایک تو باتیں کہہ کر ختم کروں گا. نہ مریم ہمارے ماموں کی بیٹی ہے, نہ عمران خان ہمارے ماموں کا بیٹا ہے. میں ایک انڈیپینڈنٹ آدمی ہوں, جیسے آپ کے دونوں مہمان بیٹھے ہوئے. میری بھی ایک رائے ہے. پاکستانی ہوں, مجھے پاکستان اور برطانیہ سے پیار ہے, ایمانداری کے ساتھ کہتا ہوں. جہاں کہیں بھی آپ ہوں, کچھ ملک کا گیت گائیں اور پاکستان سے بھی پیار کریں. یہ پاکستان کے ساتھ فراڈ کرتے ہیں. سیزنل لیڈر ہیں, جب الیکشن ہوتے ہیں تو پاکستان میں آ جاتے ہیں, ورنہ دبئی اور لندن. 22 کروڑ عوام سے کیا آپ کے پاس ایک سیاستدان نہیں ہے؟ کیا نواز شریف 3 بار سیاست میں رہ چکا؟ میں ایمانداری سے کہتا ہوں, میں ان کے خلاف نہیں ہوں, میں ایک کامن سینس کی بات کرتا ہوں. کیا 22 کروڑ میں ایسے لوگ نہیں ہیں؟ عمران بھی ادھر سے پیدا ہوا ہے. اصل میں بات یہ ہے کہ ان لوگوں نے ہر وقت کیا کیا ہے کہ اس کو کسی نہ کسی طریقے سے گرایا جائے. یہ دنیا کی نظروں میں پاکستان ایک غیرت مند ملک بن کر اس کی قیادت میں ابھرے گا. میں مثال دیتا ہوں, کیا بات کرتے ہو ان سیاستدانوں کی. میں جذباتی ہو جاتا ہوں جب ایئرپورٹ پر جاتے ہیں, ان کے کپڑے اتار دیے جاتے ہیں. وہی ایوب خان تھا جس کا آپ نے نام لیا, میں سلوٹ کرتا ہوں اس کو. ہم نے تو اس کو بھی برا بلا کہا. بابا قائد اعظم محمد علی جناح کی ایمبولینس سے ان پاکستانیوں نے پیٹرول نکال دیا تھا کہ یہ اسپتال نہ پہنچ سکے. عمران صاحب کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, قوم کا ہیرو ہے. کشمیر کے حالیہ الیکشن میں بلاول ڈڈیال جیسی جگہ پر گیا جن پہاڑیوں پر گیدڑ بھی نہیں جا سکتا, پتھر گرتے ہیں, لوگ بھاگ جاتے ہیں. مریم ڈڈیال میں گئی,
یہ عمران کی سیاسی دہشت کی وجہ سے ہوا. عمران خان نیازی نہیں ہے, عمران خان نیازی ٹنگا خان ہے جس نے ٹھیک ہے جی نزاکت صاحب آپ کا پوائنٹ پہنچایا, بہت شکریہ, انشاءاللہ اس پر بھی بات کریں گے. بہت شکریہ, بہت شکریہ, تھینک یو. کاظمی صاحب یہ بتائیے گا کہ چلیں آپ سے کوشچن کرتے ہیں, ایک اور کالر آ گئے ہیں ان سے بھی سن لیتے ہیں. السلام علیکم جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب بات کر رہے ہیں؟ جی میں سراج الدین مغل بول رہا ہوں نوٹنگم سے. دیکھیں جی, حالات اور بیانات کو دیکھتے ہوئے جو پاکستان میں اس وقت کس قسم کے بیانات آ رہے ہیں, ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ یہ جو پچھلے 3-4 سالوں سے سیاسی فلم چل رہی تھی, یہ فلم اپنے اختتامی مراحل میں ہے. اس کا دی اینڈ بہت دردناک ہوگا. ہیرو ولن اور ولن ہیرو بننے والا ہے. اس فلم کے دی اینڈ میں آپ کو وہ روتا نظر آئے گا, وہ شخص روتا نظر آئے گا جو کہتا تھا میں تمہیں بہت رلاؤں گا. وقت دینے کا بہت شکریہ. جزاکم اللہ خیرن. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تھینک یو, بہت شکریہ جی. قاضی صاحب انہوں نے بہت شارٹلی اور بڑے سٹائل میں بات کی ہے. ایک اور کالر کو شامل کرتا ہوں. السلام علیکم جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں جی خیریت. نقیب صاحب کیا کہیں گے؟ بڑا شارٹلی. ایک چھوٹا سا ٹائم دو, تھوڑا سا بات کرنا. جی جی جی. آج کے حالات ہمارے بھائی دونوں بات پیش کر رہے ہیں, لیکن یہ ہے نا کہ ان کی مجبوری ہے, ٹی وی پہ ہیں تو شکر کوٹڈ لفظوں میں انہوں نے یہ بات کر رہے ہیں, مداخلہ پیش کر رہے ہیں. میں تو سیدھی پنجابی گل کراں گا سیدھی جی. اج ایک آدمی جا رہا سی لوہار کی دکان کو, اس نے دیکھا لوہا بڑا گرم سرخ ہے, چکتا پانی پاندا تے ٹھنڈا ہو جاتا ہے. باہر آیا تو بزرگ جہاں سی وہ بخار ہی ٹپتا سی پیا. انہوں پتا کوئی نہیں, آ کے پانی پایا ٹھنڈا ہو جائے, انہیں پایا رسا گا لے تو کوئی رسداری کا, اور بیاری ٹھنڈے ہو گئے, بالکل ہی ٹھنڈے ہو گئے. انہوں نے ڈن باہر آ گئے. باہر آیا تو انہوں نے روکیا ہوا تو یہ کیتا, انہیں آخیا ویکو میں تمہیں کیا چنا ہستا پیا ٹھیک ہو گیا. اور میرے بھائی قوم ساری بھوکی مرتی ہے, قوم کا بیڑا گرک ہو گیا. اسٹیٹ بینک تو دے چڑیا. اس تو بعد اگے جاؤ تو موٹر وے تو ویچ چڑیا نے, کوئی شاید تو چڈی کوئی نہیں. حالی بھی آدھے ہو ترقی دے آدھے گھبراؤ نہیں. ہوں قوم کتنے جا کے مرے گی تو کتنے جا کے روے گی تو کنو آ کے گی رونا آتا گھبراؤ نہیں. تو میں بھائی صاحب سے دو ایک سوال کرنا چاہنا کہ کیا جو حالت ملک کی ہے, ہر جو بھی حالت ملک کی ہے, ہر کوئی دیکھ رہا ہے, ہر کو پتا ہے تباہی کے دانے پہ کھڑا ہے ملک. اس کے باوجود بھی لوگ آ کے اگر یہ بات کہتے ہیں جس کو آپ گھبرائے نہیں سنبھال کر لے گا, یہ جو کرنا ہوتا تو 3.5 سال میں کرنا لیتا. اب اس کے بعد بھی امیل لگائے بیٹھے تو کیا ملک کو بالکل ہی ستیاناش کر کے چھوڑیں گے؟ تو پھر کہیں مانیں گے آپ کو. اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈال دیں کہ ملک میں آپ کیا کر کیا رہے ہیں, تھوڑا سا اس کو بتا دیں تاکہ قوم کو پتا تو چھوڑے ان کی گڈ گورننس کیسی تھی اور کیا تھی. جی بہت بہت شکریہ جی. نقیب کاظمی صاحب آپ نے جو کالرز کی گفتگو سنی ہے تینوں کی, اس کو رپلائی کریں اور پھر اس کے بعد کوسچن. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم جس ملک میں بیٹھے ہوئے ہیں نا, اس ملک کا NHS کا جو بجٹ ہے نا, NHS کا بجٹ تقریباً $200 ارب ہے سالانہ 6 کروڑ لوگوں کے لیے. اور پاکستان کا 90 ارب کا ڈالر کا پورا قرضہ ہے, اور وہ ہم 70 سال سے رو رہے ہیں کہ وہ اتر نہیں سکتا. اور یہ پھر آپ ادھر دیکھ لیں, ادھر جو حالات ہیں اور پاکستان میں جو حالات ہیں, کورونا کے بعد یہاں پہ اب تک 500-600 بلین پاؤنڈ حکومت نے ویسے ہی بانٹ دی ہے. اور پھر بھی یہاں پہ لوگ رو رہے ہیں کہ ان امپلائمنٹ بڑھ گئی ہے, غربت بڑھ گئی ہے. یہاں پہ جگہ جگہ فوڈ بینک کھل چکے ہیں. اس وقت برطانیہ کے اندر 1 ملین فیملیز ایسی ہیں کہ جو فوڈ بینک کے اوپر ریلائی کرتی ہیں, جو فوڈ بینک سے جا کے لیتی ہیں کھانا. برطانیہ کے اندر اس وقت 20 کے قریب گیس کی ایسی کمپنیاں ہیں جو دیوالیہ ہو گئی ہیں, جو بند ہو چکی ہیں.
जिनको वो अब आगे गैस वो सप्लाई नहीं कर सकती, वो हुकूमत के लिए नया मसला बना हुआ है। यहाँ पे जो जिसे आप कह सकते हैं एनर्जी पॉवर्टी की नई टर्म शुरू हो चुकी है। ये कहने का मकसद ये है कि ये जो भाई ने आके बात की, तो थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट आप देख लें कि पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त इकोनॉमी क्या है, आप जिस मुल्क में रहते हैं वहां पे क्या हालात हैं। तो वो जो पाकिस्तान जैसा मुल्क जिस वक्त जब इमरान खान साहब ने हुकूमत संभाली थी, आपका जो करंट अकाउंट खसारा था वो 22 बिलियन अरब के करीब था, तो उसको वो सरप्लस पे भी लेके आए। फिर उसके साथ साथ इस वक्त जो कहते हैं जी बिल्कुल तबाही फेर दी है, सब कुछ हो गया। भाई बहुत सारी चीजें बुरी भी होंगी, लेकिन बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो जज्बाती बातों से बाहर निकल के फैक्ट्स एंड फिगर्स ऑन द ग्राउंड क्या है। आज तक पाकिस्तान की तारीख में इतने मोटरसाइकिल नहीं बिके। लार्ज स्केल आपकी मैन्युफैक्चरिंग देख लें आप, उसकी क्या पोजीशन है। आपका जो किसान की इनकम है उसमें इजाफा हुआ है। हाँ महंगाई हुई है, पर महंगाई आपको पता है, जो इस मुल्क में रहते हैं उनको पता है दुनिया भर में महंगाई हुई है। तो बिल्कुल ऐसी तस्वीर पेश करना कि सारी तबाही 3 सालों में फिरी है और पहले जो दूध और शहद की नहरें बहती थी और वो सब कुछ बेहतर था, ये अब हमारी अपनी कम इल्मी होती है और कम अंडरस्टैंडिंग होती है चीजों की। चीजें बहुत सारी खराब भी हैं इस वक्त, जिनमें बेहतरी लाई भी जा सकती है, कुछ मसाइल भी हैं, लेकिन ये नतीजा उन नाकामियों का है जो 70 साल से पाकिस्तान के अंदर हो रही हैं। जरदारी साहब की हुकूमत जो है वो 13 साल से सिंध के अंदर है। 18वीं तरमीम के बाद महंगाई, तालीम, सेहत, हर चीज जो है वो सूबाई हुकूमत का मैंडेट है। हर चीज, महंगाई जी आपको पता है आपकी जो काजू साहब, सूबाई एक और कॉलर आए, मैं चाहता हूँ उनसे भी बात की जाए, फिर आगे चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। काजमी साहब, मैं सिर्फ एक बात करना चाहता हूँ, इजाजत दीजिएगा। जी जी। जो IMF का लोन है, जब मुशर्रफ साहब गए थे तो ना होने के बराबर छोड़ गए थे, ना होने के बराबर था। इन्होंने लेकर किधर लगाया? इमरान इनकी किस्तें पे कर रहा है, महंगाई में तो होना है। दूसरी बात, ये आप लतीफा ही समझ लें कि आप जो भी सियासतदान बीमार होगा वो GHQ में चला जाए, जैसे कि आर्मी वाले, मेरे ख्याल में बाजवा साहब के पास कोई पैरासिटामोल है, जैसे कि सरदारी साहब भी ठीक हो गए। इसलिए पाकिस्तानी सियासतदानों को चाहिए जब बीमार हो तो आर्मी वालों के पास जाएं, बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। थैंक यू। ठीक है जी, ओके। हबीब जान साहब, इनका जवाब दीजिएगा आप कि वाकई पैरासिटामोल आर्मी की काम देगी सियासतदानों को? देखें, पहले तो मैं ये कहूंगा कि असद उमर की मैं बात कर रहा था। असद उमर को आपने 6 महीनों में वजारत खजाना से निकाल कर उस पर अदम एतमाद किया था। अब उसी असद उमर साहब को आपने लेकर फिर सेक्रेटरी जनरल बना दिया पार्टी का। तो मैं समझता हूं कि हमारा मसला जो है, हमें एक अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर चाहिए। पाकिस्तान की बदकिस्मती ये है कि हमारे पास अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर्स की कमी है। अब शहबाज शरीफ से लाभ इख्तलाफात आप कर लें, उन्होंने एक अपना अच्छा एडमिनिस्ट्रेशन का रोल प्ले किया है। इसी तरह कराची में एक हमारे दोस्त हैं अहमद शाह, जो पाकिस्तान आर्ट काउंसिल के सेक्रेटरी जनरल थे, अब सदर हैं, चेयरमैन हैं। उन्होंने 10 सालों में अपनी अच्छी एडमिनिस्ट्रेशन के जरिए आर्ट काउंसिल को दुनिया का बेहतरीन एक मरकज बना दिया है। अब बात आते हैं कॉलर्स के सवाल और जवाब पे। अतर काजमी साहब ने कहा कि मोटरसाइकिल बड़े बिके हैं, तो सर ये गुर्बत की निशानी है। और मुझे खुशी है कि हमारे लोग, हमारे यंग लोग, चाहे वो पंजाब के हों, चाहे वो सूबे सिंध के हों, बलूचिस्तान के हो, KPK के हों, उन लड़कों ने डिग्रियां लेकर अब वो बाइका के जरिए या मोटर बाइक राइडर के जरिए डिलीवरियां कर रहे हैं। पिज्जा डिलीवरी, बर्गर डिलीवरी, होम डिलीवरी, और लोगों को राइड दे रहे हैं। अब आप देखें कि इन्होंने कहा था कि हम कंस्ट्रक्शन की तरफ तवज्जो नहीं देंगे। अल्लाह भला हबीब करे जान शौकत साहब, अजीज अगर साहब इजाजत हो तो का। एक कॉलर को शामिल करता हूँ और तो फिर आगे चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। मैं सिर्फ एक मिनट, भाई साहब जो बात कर रहे हैं यहाँ से वहाँ के किताबों की, मेरे भाई जरा गौर करो, खुदा के लिए गौर करो। यहाँ पे कोरोना के दौरान एक दिन सिर्फ महंगाई हुई या लोगों ने काम महंगा करने की कोशिश की तो गवर्नमेंट ने उसी वक्त कंट्रोल कर लिया। वहाँ पे तो ये हालत है कि आपको तो वहाँ से मास्क मिले थे 2 करोड़, वो भी बेच के अमेरिका भाग गया था जो आपका मशीर था। और 12 खरब रुपए का जो वैक्सीन थी जो उन्होंने खुदावा से दी थी, हमें वो भी जायज कर ली और 12 करोड़ रुपए की वैक्सीन कहीं नहीं मिली और किसी को लगी नहीं थी। ये बात ऐसे ना करें, यहाँ की बात और है, इसका तकाबुल वहाँ पे इस अंदाज में ना करें कि उनको हर चीज पे बरी कर दें।
ان کے اپنے کرتوت بھی تو دیکھیں کہ وہ کر کیا رہے ہیں, انہوں نے کیا کیا ہے اور کس انداز میں کیا اور کیا کیا لوٹا اور کیا کیا کھایا اور کیا کیا نہیں کھا رہا ہے. یہاں کو کھاتا تو پکڑا جاتا ہے تو اس سے پورا اس کے ساتھ انصاف ہوتا ہے, وہاں تو انصاف ہی نہیں ہوتا. قاضی صاحب وہاں تو غلط کی جو بات میں جو وقت آپ کا پوائنٹ آ گیا ہم بتا دیں. جی حبیب قاضی جان صاحب دیکھیں, آپ نے وزارت خزانہ میں کیا تبدیلی کی. اب آپ کا شبر زیدی آپ کی ٹیم کا حصہ تھا, آپ کا رزاق داؤد اب بھی آپ کی ٹیم کا حصہ ہے, وہ آپ کو دیوالیہ ہونے کی نوید دے رہا ہے. میں کہتا ہوں آپ کے ٹی وی کے توسط سے 3 مہینے کے لیے ہم لیاری والوں کو پاکستان ٹھیکے پہ دے دیں, دنیا میں اومیکرون بہت بڑھ جائے. آپ یقین کریں ہمارا ملک 100 سے بلے, ہم وسائل ہمارے پاس زیادہ ہیں, ہماری زمینیں ایگریکلچر زمینیں ہمارے پاس ہے, ہماری زمینیں سونا اگلتی ہے. انہوں نے جو وعدے دعوے کیے تھے کہ ہم IMF نہیں جائیں گے, ہم ورلڈ بینک نہیں جائیں گے, انہوں نے کوئی بھی ایک ایسا اقدام نہیں کیا کہ ہم کہیں کہ انہوں نے اچھا کام کیا ہو. ایک کام اچھا ہوا تھا کرتارپور کا, یہ صرف 3 سال پہ اگر کرتارپور پہ توجہ دیتے اور 200 کمروں کے ہوٹل بنا دیتے 5 اسٹار 7 اسٹار, اور کینیڈا امریکہ اور برطانیہ سے صرف سکھ یاتریوں کو یہ لے جاتے اپنی نجی ایئر لائن کے ذریعے, نجی بس ٹرانسپورٹ کے ذریعے, کسی بھی طریقے سے, یقین کریں پاکستان کو اس کرتارپور نے فیڈ بیک دینی تھی معاشی طور پہ. لیکن آپ نے کچھ نہیں کیا سوائے 200-300, وہ بیچارہ سدو ہوا چلاتا رہا. تو ان میں تو کیپیبلٹی نہیں ہے, ایبیبلٹی نہیں ہے. اگر یہ چاہتے حبیب جان صاحب آپ نے ایک بات کی ہے کہ لیاری والوں کو پاکستان ٹھیکے پر دے دیں, وہ ذرا وضاحت کریں گے اس کی؟ سر ہمارے پاس میں بتاؤں کہ دیکھیں کراچی 70% ریونیو دیتا ہے, ہم آپ کو 3 مہینے میں 210% ریونیو ہم نے نہیں دیا, ہم اپنی گردن کٹوا دیں. ہمارا سمندر سی فوڈ میں چلاتا رہا, قاضی صاحب کے پروگرام میں آپ حبیب جان صاحب 10 سال سے حبیب جان صاحب آپ نے ٹھیکے کی بات کی ہے, توجہ دیں آپ سی فوڈ پہ آپ نے توجہ نہیں دی. سر سنیں قاضی صاحب, سی فوڈ کے ذریعے ہم ایک منٹ یہ بتائیں کہ آپ نے ٹھیکے کی بات کی ہے کہ لیاری والوں کو دے دیں, لیاری کے کسی بڑے ٹھیکیدار کا نام بتائیں جس کو ٹھیکے پر دیا جائے. حبیب جان سر, حبیب جان اور لیاری امن کمیٹی اور گینگ وار ہم چلائیں گے, اور ہم ایک دہلی کی کرپشن کریں. ہماری والی بات قاضی صاحب دیکھیں, اس وقت 20 سال سے ہم پر پابندی ہے, سی فوڈ ہم ایکسپورٹ نہیں کر سکتے. گوادر ہمارے پاس موجود ہے, چائنا والے 30 دن میں فیکٹری ڈال دیتے ہیں آپ کو, فریش فش, فروزن فش, ڈرائی فش. آپ کے پاس ابھی تک کیننگ فوڈ نہیں. ایک کمپنی ہے شیزان والوں کی جو پنجاب میں ہے, ہم اس کو کہتے ہیں وہ تو جناب کے قادیانیوں کی ہے, احمدیوں کی ہے. بھائی پاکستان میں آپ نے کسی کو راغب بھی نہیں کیا کہ سی کین فوڈ ڈالیں. آپ کا ٹماٹر سالانہ لاکھوں ٹن ضائع ہوتا ہے, آپ کی ناشپتی, آپ کا سیب, آپ کا مینگو. ہم یہاں پر مینگو پلم لیتے ہیں انڈیا کا, ہمارے پاس تو کیننگ فیکٹریاں نہیں ہے, ہمارے پاس فروزن کا کوئی پروسیسنگ پلانٹ نہیں ہے. پوری قوم کو آپ نے, کاظمی صاحب سنیے گا, دونوں کاظمی صاحب ویسے مانتے, میرے دائیں طرف کے کاظمی اور میرے بائیں طرف کے کاظمی, آپ کے بڑے بڑے کلب, بڑے بڑے جم خانہ, بڑے بڑے میس, چاہے وہ آرمی کا میس ہو, چاہے وہ سیولین کا جم خانہ ہو, وہاں پر فائلوں کی بات ہوتی ہے. کاظمی صاحب کس علاقے میں تواڈے کول پلاٹ ہے گا دسو, تو جس جم خانہ میں, جس کلبز میں, جس ہوٹلز میں, اور جس شادی بیاہ میں فائلوں کی بکنے کی بات ہو, پراپرٹی کی, کسی اور بزنس کی طرف آپ نے راغب کیا. وزیر اعظم نے کہا دنیا سے لوگ آ جائیں کہ جناب آپ انویسٹمنٹ کریں پراپرٹی میں, کنسٹرکشن میں, ہم آپ کا ٹیکس ہی معاف کر دیں گے. آپ نے کہا کسی کو کیا کہ مچھلی کے کارخانے لگائیں, مچھلی ایکسپورٹ کریں. سر کراچی میں جو انڈسٹری ہے, یہ جو مچھر کالونی میں رہنے والے ہیں, جو پہلی بار اس کو گورنمنٹ نے یا آرمی نے بہاریوں کو عزت دی. بہاری پتہ ہے کیا قوم ہے, میں بتاؤں آپ کو سر, وہ بنارسی جو کام کرتے ہیں نا ساڑیوں کا اور ایمبرائڈری کا, وہ ورلڈ میں نمبر 1 ہے. آپ ان کو کارخانے لگا کے دیں. آپ کے جو بینک ہے, چاہے پنجاب بینک ہو, چاہے سندھ بینک ہو, وہ زرداری کے کنٹرول میں ہے. پنجاب بینک آپ کو پتا ہے کس کے کنٹرول میں ہے, نیشنل بینک کس کے کنٹرول میں. آپ نے کسی غریب کو لون دیا, مشکل سے غریب جا کے, کاظمی صاحب سنیے گا غور سے, ایک موٹر سائیکل لیتا ہے 5,000 روپے جمع کر. آپ کا پنجاب کا جو اسٹوڈنٹ ہے وہ اپنی زمین بیچتا ہے, بھینس کو بیچتا ہے, اور پھر یہاں آتا ہے ایجنٹ کے ذریعے. آپ کو پتا ہے انڈیا سے کتنے اسٹوڈنٹ آ رہے ہیں یہاں پر, اور ہمارے اسٹوڈنٹ کتنے آ رہے ہیں. ہم زمینیں بیچ کر آتے ہیں, ہم اپنی بھینسیں بیچ کر یہاں آتے ہیں, پھر یہاں اسائلم لیتے ہیں, چاہے پھر وہ بلوچ ہو, چاہے وہ سندھی ہو, چاہے وہ پنجابی ہو, چاہے کچھ ہو. آپ نے ایسی کیا ایبلٹی دکھائی ہے
बातें आपने बहुत की हैं 22 सालों में। सही है। मैं आपसे कहता हूं सर, आप हमें ठेके पे दें, खुदा की कसम 3 महीनों के अंदर हम ये दावा करते हैं कि जी पूरा पाकिस्तान अय्याशी करें, नाचे गाएं, मुजरे करें, शराबें पी, हमें कोई एतराज नहीं। सिर्फ कराची आपको 210% रेवेन्यू देकर पाकिस्तान की माशी तौर पे मजबूत कर सकता है, चाहे ये जी ओमिक्रॉन आ जाए, चाहे कोई नया जी कोरोना आ जाए। जी आपको एक अब्दुल मौका काजमी मिला था साहब से गारमेंट एक्सपोर्ट का, अब्दुल काजमी आपको साहब से मिला यही था पूछता हूँ, गारमेंट फिर की उसके बाद एक्सपोर्ट 2 का, हमारे और आपने टॉपिक उसको रहते हैं, क्या उस पर किया? बात करनी है। सारी लोन आपने ए, अपने लोगों को दे दी। जी अबीब जान साहब, आपने जो गुफ्तगू की है और कॉलर्स ने भी किया, काजमी साहब क्या कहेंगे इस हवाले से? देखिए, सबने वैलिड पॉइंट्स उठाए, हर किसी ने बिल्कुल मुनासिब बात की है। मुख्तलिफ इंडस्ट्री हैं, उनकी जानिब तवज्जो देने की ज़रूरत है। लेकिन मैं कुछ जो ग्राउंड रियलिटीज़ है ना, उनके ऊपर बात होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब देखें, इस मुल्क में कोरोना ने जो तबाही फेरी है, अगेन मैं कहूँगा 200 अरब डॉलर सालाना, 6 करोड़ बंदों का, कितनी अमवात हुई हैं यहाँ पे कोरोना से, किस किस्म की तबाही फेरी है इकॉनमी की, सबको पता है। इंडिया कहते हैं जी 5 ट्रिलियन की इकोनॉमी है, लोग सड़कों के ऊपर मर रहे थे, ऑक्सीजन नहीं मिल रही थी। ब्राजील के अंदर क्या सिचुएशन है, अमेरिका के अंदर क्या सिचुएशन है। आपकी यूनाइटेड नेशंस ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने उन ममालिक में पाकिस्तान को ऑलमोस्ट सरे फहरिस्त रखा जिन्होंने कोरोना से बेहतर तरीके से निपटे जो लोग, इसलिए कि पाकिस्तान की एक एनवायरनमेंट डिफरेंट थी। इंडिया के अंदर वही हुआ जो पाकिस्तान के अंदर बिलावल साहब मुतालबा कर रहे थे, या नून लीग मुतालबा कर रही थी कि जी शट डाउन कर दें, सब कुछ बंद कर दें। आपको अपने हालात के मुताबिक चीजें करनी पड़ती। इंडिया में यही हुआ, शहर बंद हुए, लोग निकले वहां से, पैदल चले, गांव की तरफ गए, और पूरे मुल्क के अंदर कोरोना फैला। और उसके बाद जो सिचुएशन हुई वो आपके सामने है। पाकिस्तान ने लॉकडाउन भी नहीं लगाया, अच्छे तरीके से चीजों को देखा। अब यहाँ पे बहुत सारे लोगों को इस चीज का पता नहीं होता। अब ये जो इदारा है एनसीओसी, मैं छोटी सी उसकी मिसाल आपको दूंगा। काजमी एनसीओसी साहब जो अगर है, कॉलर को ले लूं, यहाँ से ही आगे बात करेंगे, एक कॉलर को शामिल करता हूँ। जी अस्सलाम जरूर। वालेकुम। हेलो जी, एक बात कहना चाहता हूँ, मैं किसी को प्रवोक करने के लिए नहीं कहना चाहता। वो नन्ही सी बच्ची जो कराची में हॉस्पिटल में जा रही थी, जिसको भाई लेकर जा रहा था, जो दहशतगर्दों की गोली से जख्मी हुई, उस बच्ची को हॉस्पिटल में दाखिल नहीं किया गया। वो जो दहशतगर्द था, डाकू था, उसको हॉस्पिटल में लिया गया। ये कराची की बात है, अफसोस की बात है, दिल जल रहा है। दूसरी बात, कराची में एक बहुत बड़ा हॉस्पिटल है जिसमें लोगों को ये कहा जाता था रिश्वत दें, अपनी माँ बहन को इधर छोड़ जाए, हम आपके पेशेंट का इलाज करेंगे। क्या बात करता है बिलावल कराची की। ये कराची वालों के साथ जुल्म कर रहे हैं, अफसोस है। खुदा की कसम काजमी साहब, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आप लोग हमारी आवाज को सुनते हैं। ये सब फसली बटेरे हैं, सीजनल लीडर हैं। वही बात आ गई, आर्मी पर डिपेंड करते हैं। अतः तुर्की के तो अर्दबान ने एक फोन कॉल किया था, लोग सीटों में आ गए थे, टैंकों तले चले गए थे। उन्होंने कहा था कि हम उर्दबान के साथ है। आर्मी कुछ न कर सकी। यहाँ आर्मी आती है, आप रेफरेंडम कराएं, कल भी लोग आर्मी को वोट देंगे। आर्मी आती है, लोग मिठाइयां तकसीम करते हैं। ये सियासतदान फ्राडिये, हमारे लोग किश्तियों में बैठकर, जैसे कि जान साहब ने फरमाया, रोजगार के लिए अपनी जमीनें फरोख्त करके आते हैं। ये सियासतदान, इनके मामलात देखो। इनके कुत्ते को भी अगर लग जाए तो एम्बुलेंस में अस्पताल जाता है। हमारी माए बहने बच्चों को फुटपाथों पर जन्म देती है। कल परसों की बात है, वर्तमान आ रहा था, एक पुलिस वाले ने एम्बुलेंस को खड़ा कर दिया, उसको नहीं गुजरने दिया। हमारा सियासतदान गुजरता है तो हमारी माए बहनें फुटपाथों पर पड़ी होती है, अस्पताल नहीं जा सकती। कभी कोई मजहब का नाम लेकर ड्रामा करने आ जाता है, अस्कर स्कूल पढ़ जाता है। इस मुल्क के साथ सब लोगों ने धोखा किया। कश्मीर के लिए फजल रहमान को चेयरमैन बना दिया, जिसको अल्लाह पे का भी पता नहीं। दूध की रखवाली में बिल्ला। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बहुत जज्बाती अंदाज में काजमी साहब आप बात कर रहे थे, तो फिर हबीब जान से कराची के हवाले से जो बात इन्होंने किया, हबीब जान साहब आपसे पूछूंगा, लेकिन काजमी साहब आप अपनी बात मुकम्मल करें। मैं वो यही कह रहा था, देखें ये जो लोग अपनी अपनी राय दे रहे हैं, ये बिल्कुल सारी वैलिड राय हैं, और ये वो लोग हैं जो लोगों के जज्बात हैं। अब उनको मौका मिलता है तो वो हमारे सामने रखते हैं, और उनका हक है, और हुक्मरानों तक पहुंचाना भी उनका हक है। अब बात ये है कि देखें, जिस तरह मैं पहले भी कह रहा था कि कोरोना का मामला हो, बहुत सारे मामले हुकूमत ने बड़े अच्छे तरीके से हैंडल किए। एनसी जो ओसी है, वो जिस तरीके से मैपिंग करती है, वो पूरा मैं मैकेनिज्म समझ के आया हूँ। वो इवन के उन्होंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जिसको कहते हैं AI,
उसका भी एक एक्सपर्ट उन्होंने हायर किया हुआ है, जो एक्सपर्ट बताता है, सैंपलिंग करता है कि कोरोना कहाँ फैल सकता है पाकिस्तान में, किस किस्म का लॉकडाउन लगाना है। तो बहुत सारी चीजें लोगों को पता नहीं होती और लोग समझते हैं कि बिल्कुल सारे ही महकमे सोए में। लेकिन ये सब कुछ कहने के बावजूद मसाइल बहुत ज्यादा हैं पाकिस्तान में, बहुत काम करने की जरूरत है। इस हुकूमत की भी नाअहलियां हैं, पिछली जो हुकूमतें थी उनकी भी नाअहलियां हैं, तो इससे तो आप कोई भी इनकार नहीं कर सकता। अच्छा, एक चीज ये है कि जो छोटी सी चीज मैं ऐड करना चाहूंगा, अब पाकिस्तान एक मुश्किल मुल्क है हुकूमत करने के लिए। मुश्किल मुल्क क्यों है कि वहां पे आपको पता है कि ये शुगर का माफिया अलहदा है, कार इंडस्ट्री का माफिया अलहदा है, और हमारे जैसे लोग ज्यादा हैं। मैं इस मुल्क की मिसाल देता हूं, जब कोरोना आया, सेंसबरी, टेस्को, किसी जगह पे भी आप चले जाएं, आपको गोश्त महंगा नहीं मिल रहा था। हलाल दुकानों वालों ने गोश्त की कीमत दुगना कर दी। ठीक है, ये आप किसी भी यूके के शहर में चले जाएं, हलाल दुकानों वालों ने जिस तरीके से लूटा, तो भाई इसी तरह के हमारे जैसे ही लोग ही तो 22 करोड़ वहां पे बैठे हुए हैं ना, हर सही किसी ने छुरी रखी है, जो ही मौका आता है वो काटने के लिए तैयार होता है। और हम सारे जो ठीक है फिर वो आजमीर भी बन जाते हैं, मुसलमान भी बन जाते हैं, आशिक भी बन जाते हैं। इतना बड़ा आशिकों का मुल्क है कि श्रीलंकन को जला दो और पूरे शहर के अंदर आपको, पूरे मुल्क में बल्कि कहीं पे खालिस दूध नहीं मिलता। तो ये हमारे वो मुनाफिकाना चेहरे हैं जो हमें देखने चाहिए खुद उठ के, किसी दूसरे की तरफ उंगली उठाने से पहले। जी, एक कॉलर को शामिल करता हूँ, हबीब जान साहब, फिर आपकी तरफ आता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। जी जी, क्या कहेंगे? यही जो मसला हो रहा है, काजमी साहब से बात करेंगे। जी जी, बात करें, आप लाइव हैं। अस्सलाम वालेकुम आप। जी वालेकुम सलाम। जी बात करें, क्या कहना चाह रहे हैं? मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये जितना भी रोला पाया पोलिटिशियल लीडरों ने, इस पर नहीं जाना था कि अगर कश्मीर वास्ता इतनी आवाज उठाने, जितना वो मौलाना फजल रहमान कितने 15 साल रहा कश्मीर कमेटी में, कुछ नहीं किया, तो ये लोग कश्मीर वास्ते आवाज उठाने में कश्मीर आजाद हो जाता। ठीक है, इन्होंने लोगों ने पाई, इन्होंने पार्टियां की है, जो रोज डेमोन्स्ट्रेशन चाहिए। तो मैं चाहता हूँ कि जमात, कोई भी मजहबी जमात सियासी जमात नहीं होनी चाहिए, और पुलिस और दरिया को इंसाफ करे। ठीक। अगर एक मजबूत हो जाए तो डेमोन्स्ट्रेशन का इंचार्ज फौज होनी चाहिए, रहनी चाहिए कि डेमोन्स्ट्रेशन ये अकील लाने, सालने, ये करने, वो करने, मुल्क क्या करेगा? बदलाव होगा ना। बिल्कुल सही। अगर पार्लियामेंट में इनकी पावर है तो फिर ये कर सकते हैं कि पार्लियामेंट से उनको डिफीट दे सकते हैं। मतलब 5 साल पूरे करने पे नवाज शरीफ ने क्या किया, जरदारी ने क्या किया, तो ये लोग मेरे ख्याल में सब उनके अभी ठीक लगाते हैं। लोग बहुत बड़े चंगे, तो उनको ज्यादा दुनिया को माने, जिन्होंने आज्ञा के ये सार्थक अमीन नहीं, तो वो क्या कहते हैं उनके लीडर, वो करप्शन तो नहीं लगा, वो एक बंदा बेईमान अखबारा क्या, हमें तो बेईमान कहता, हम उसको जवाब देंगे। अगर करप्शन हो तो कुछ नहीं हो, मगर ये करप्शन तो नहीं लगा, सिर्फ प्रशासन का मेन बेईमान तो आखिर अदालत में तो और क्या है। ठीक है, बहुत शुक्रिया जनाब चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया जनाब, बहुत शुक्रिया कॉल करने, थैंक यू। जी हबीब जान साहब, आपको शायद समझ भी आ गई होगी कि इन्होंने क्या कहा। एक और कॉल को शामिल करता हूं तो फिर आपसे बात करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। कादिर भाई, मैं आपसे सवाल करना दो, आपसे जी करें जी, आप इसका जवाब दें। जी पहली बात तो ये बताएं मुझे, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि जो औरत अपनी बच्चों के ऊपर ब्राइट रोज का बोर्ड लगा के असेंबली के साथ खड़ी थी सामने ब्राइट रोज का, क्या वो पाकिस्तान की हुकूमत थी, पाकिस्तान की हुकूमत में खड़ी थी, किस हुकूमत में खड़ी थी? दूसरा, जो श्रीलंकन से जो ज्यादती हुई और उसके साथ जो जुल्म हुआ है और जिन्होंने किया है, आज ये हुकूमत उनके साथ दोस्ती का हाथ उठा कर उनको साथ मिलाने की कोशिश कर रही है। क्या ये कातलों के साथी हैं? जैसे MQM के साथ इन्होंने पहले मुकदमे किए और फिर उसके बाद उनके साथ मिले जाके, तो क्या ये इनकी फितरत में लिखा है कि जो इनके सर को पकड़े, जो इनके सर पे चढ़े, उसके साथ दोस्ती का हाथ कर दो, चाहे वो जितना मर्जी मुजरम हो? इस पे दो जवाब देते हैं। जी बहुत शुक्रिया जनाब नकवी साहब, आपने क्वेश्चन की है और मुझसे किया, और वाकई ये हकीकत है कि जहाँ तकलीफ होती है गवर्नमेंट को समझती है कि हम कमज़ोर पड़ते हैं, तो चाहे मुल्क का नुकसान हो, कुछ भी हो, लाजमी वो उनसे सुलह कर लेते हैं। जिस तरह MQM का आपने जिक्र किया, ज़ाहिर सीटों की,
थोड़ी बहुत ज़रूरत थी, तो इस वजह से इन्होंने सारी चीज़ें बाकी छोड़ दी। श्रीलंकन का जहाँ तक मामला है, तो वो तमाम के सामने ही है। जैसा भी वाक़या हुआ, वो मज़हब को अहमियत दी जाती है, शिद्दत पसंद लोग काफ़ी होते हैं, उन्होंने कानून अपने हाथ में लिया और सारा कुछ किया। गवर्नमेंट ने उस पर जो करना था वो तो किया ही, लेकिन जो हमारी इत्तलात हैं वो ये हैं कि जिसको अवार्ड दिया गया वो इसका मुखालिफ होता था फैक्ट्री में इस बंदे का, लेकिन इसमें किस कदर हकीकत है इसका पता नहीं है। लेकिन यह है कि हमेशा अवार्ड उन्हीं लोगों को मिलते हैं जो सामने कुछ और होते हैं और बैक में कुछ और होते हैं। तो इसकी सिचुएशन, हबीब जान साहब आप ज़रा बात कीजिएगा तो फिर। देखें आबिद भाई, 3.5 सालों में ये हुकूमत ने, मैं इमरान खान की हिमायत करता था, शायद लियारी के रिजल्ट ने भी वाजे किया, हमने अपने आप को साबित किया था, और मैं समझता हूं कि इमरान खान का फेल्यूर पाकिस्तान की सियासत के लिए बड़ा मनफी इकदाम होगा। लेकिन अब ये कहने पे मजबूर है कि जो लोग डिप्टी कमिश्नर्स को, जो लोग चीफ सेक्रेटरीज को, जो लोग आईजी पंजाब जैसे लोगों को कंट्रोल नहीं कर सके, हर महकमे में 5-5, 6-6 तब्दीलियां हो गई, और इसके बाद इनसे मजीद उम्मीद नहीं रखी जा सकती कि हुकूमतें 1 साल के बाद परफॉर्म करना शुरू कर देती हैं। अब काज़मी साहब कह रहे हैं कि हम इससे कोरोना से रिलेटेड करेंगे, तो कोरोना ज्यादा वहां फैला है जो लोग ट्रेवल कंट्रीज थे, विजिटर्स कंट्री थे, जैसे बर्तानिया, अमेरिका, जर्मनी, यूरोप, दुबई। पाकिस्तान में तो हर 6 घंटे के बाद एक जहाज उतरता है, इंग्लैंड में हर 1 मिनट में 4 जहाज उतरते हैं और 4 जहाज उड़ते हैं। तो यहाँ की कहानी को हम अपने मुल्क से कंपेयर नहीं कर सकते। हमारे पास वसाइल थे, हम खुदादाद सलाहियतों के मालिक लोग थे, खुदा की तरफ से हमें 4 मौसम हैं, जमीनों की फरावानी है, जमीनें हमारी एग्रीकल्चर है। लेकिन आप मुझे बताएं कि इस वक्त हिंदुस्तान 70 या 75 आइटम एक्सपोर्ट करता है, हम सिर्फ 3 चीजें एक्सपोर्ट करते हैं। चावल, उसमें भी बड़े मसाइल हो गए, एक गारमेंट्स, अच्छा मौका मिला था हम गारमेंट्स की इंडस्ट्री को कैप्चर करते, लेकिन हम देखते हैं कि बांग्लादेश हमसे ज्यादा आगे है। हमारा फैसलाबाद भी थोड़ी परफॉर्मेंस देने लगा था, हम बिजली हम नहीं दे पा रहे, गैस हम नहीं दे पा रहे, टैक्सों का नेटवर्क हमने बढ़ा दिया, ये तो तो हमारी है। एक्सपोर्ट अब भी यहाँ पे हबीब जान साहब, आप जाम ये हो गई। कमजोरियां हैं हमारी भी और हमारे मुल्क के अंदर भी, और जो हम लोग बाहर बैठे हुए अब ज़ाहिर देखें ना, है, आबिद बाहर साहब, जब आखिरी बात देखते हैं मैं ये करूं चीज़ों कि को जिस तकलीफ वजीर होती है। खजाना को आपने तब्दील किया, फिर नया वजीर खजाना लेकर आज उसी वजीर खजाना को आपने जनरल सेक्रेटरी बना दिया, तो अब आप हम्म, अब अपनी तंजीम साजी करेंगे, 1 करोड़ मकान बनाएंगे, 1 करोड़ नौकरियां देंगे, या लंगर खाने चलाएंगे, ये खुद आपने डिसाइड करना है। एहसास प्रोग्राम अब हाँ, आपने कार्ड दे दिए, हेल्थ कार्ड, हॉस्पिटल आपके पास है नहीं। अब हेल्थ कार्ड का मतलब है कि निजी हॉस्पिटल को आपने और मजीद अमीर करना है। अब आप बताएं कि बलूचिस्तान हो या केपीके हो या सिंध हो या पंजाब हो, उस हेल्थ कार्ड का फायदा किसको हो रहा है? जिसकी हॉस्पिटल है। इसी तरह आपने बैंकिंग का निजाम तबाह कर दिया है। अब शौकत तरीन की अपनी 4 ऑफशोर कंपनियां निकली हैं, उसमें एबिलिटी होती तो जरदारी बादशाह होता, वो हर दौर में वजीर खजाना थे। आपके पास, हम्म, मैं बड़ा शर्मिंदा हूं इमरान खान को सपोर्ट करने के बाद कि हम समझे थे कि ये आसमान से तारे तोड़ के लाएंगे, लेकिन ये 16 खिलाड़ियों को तो मैनेज कर सकते हैं। जलालुद्दीन को बाहर निकालकर, कासिम उमर को बाहर निकालकर, या किसी और क्रिकेटर का हबीब मुस्तकबिल तबाह हबीब करके, जान साहब, लेकिन इनमें 22 टाइम कम करोड़ है। का मुल्क एक चलाने की अहलियत, हबीब जान साहब, काबिलियत आपका आवाज आ बिल्कुल रही नहीं है। है? माजरत। आवाज आ रही है मेरी? हबीब जान साहब, बहुत शॉर्ट टाइम है, तो शॉर्टली एक जवाब दीजिएगा। जो कराची में नस्ला टावर गिराया गया था, उसमें कोई जाती किसी का मफाद था, उस पर फैसला किया गया, या फिर ओरिजिनल फैसला था, ठीक था वो? मित्रों, तो इस्टेब्लिशमेंट का फैसला था कि कराची में आइंदा किसी को नस्ला टावर बनाने की हिम्मत ना हो। एक अच्छा अरेंजमेंट है कि हमारी अदलिया आजाद हो, और जिन जिन लोगों ने कराची को 30 साल में, चाहे वो उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट थी ज़िया-उल-हक की सूरत में, जनरल मुशर्रफ की सूरत में, जरदारी की सूरत में, नवाज शरीफ की सूरत में, किसी भी सूरत में, कराची आपका माशी हब है, कराची की हिफाजत करें, और उसका रेवेन्यू 70% से बढ़ाने के लिए ये यानी 210% ये रेवेन्यू बढ़ाए। बताएंगे, जैसे मैंने आपको ये बताएंगे ये कहा, फैसला, कराची इस वक्त, ये बताएंगे ये काजी साहब फैसला मैं बताऊं, दुरुस्त था कराची इस वक्त अदालत का? 85 चीजें दुनिया को एक्सपोर्ट करने की सलाहियत रखता है। काजमी साहब, दोनों काजमी साहब, लेफ्ट वाले भी राइट वाले भी, कराची 85 चीजें, 85 चीजें
دنیا کو ایکسپورٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اس پہ تحقیق کریں، اس پہ ریسرچ کریں کہ ہم کیا کیسے ایک کوئی کمپنی ہے عالمگیر اسلام آباد کی، میں ان کو سلام پیش کرنا چاہتا ہوں، اور میں حکومت سے کہوں گا کہ ان کو آپ صدارتی ایوارڈ دیں یا تمغے دیں جو فٹکری ایکسپورٹ کر رہا ہے. اور وہ جو نمک والے جو ہیں پنک نمک جو ہماری کھیورانوں کا ہے، وہ نمک کاظمی صاحب اسرائیل نے اپنی پیکنگ پہ لکھا ہے کہ پروڈکٹ بائی پاکستان پیکڈ ان اسرائیل، ہمارا نمک. تو کچھ تاجر ہمارے اچھے ہیں، ان کو سپورٹ کریں، بینک ان کو ٹھیک، یقین کریں کراچی چلیں میں یہ 85 چیز چیزیں ہم انشاءاللہ ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. آگے لے کر پنجاب چلتے ہیں. میں قاضمی صاحب آپ شارٹلی، کیونکہ ٹائم ہمارے پاس بڑا شارٹ ہے، اور یہ بتائیے گا کہ آج قائد اعظم محمد علی جناح کا برتھ ڈے بھی ہے، 25 دسمبر کو ہوتا ہے، اور ان کے بارے میں تھوڑا سا بتائیے گا ہمارے دیکھنے سننے والوں کو، اور اس کے بعد پھر ہم اجازت چاہیں گے. دیکھیں جی، قائد اعظم کا بڑا احسان تھا بر صغیر کے مسلمانوں کے اوپر. اس وقت جو حالات ہیں بھارت کے اندر، وہ اس چیز کی ایک بہت بڑی گواہی دیتے ہیں کہ وہاں پہ کس قسم کی صورتحال کا سامنا ہے. کل ہی فاروق عبداللہ صاحب کا انٹرویو آپ نے سنا کرن تھاپر صاحب کے ساتھ. فاروق عبداللہ جو ہے کشمیر کے سی ایم رہ چکے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ بھارت نواز ہیں وہ. لیکن جب ان سے بھی پوچھا گیا کہ مودی کے بھارت کے اندر اس وقت مسلمان ہونا کیسا محسوس ہوتا ہے، تو وہ کچھ باتیں کر کے جو جواب ان کا تھا تو اس میں وہ رو پڑے. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ جو پاکستان بنایا گیا، اس حوالے سے یہ کتنی بڑی ایک طرح سے مسلمانوں کے لیے ایک طرح سے ریلیف فراہم کی گئی. اور یہ ایک وہ تحفہ ہمیں مل گیا ہے جو ہمیں جس کی قدر نہیں ہے. اور یہ تو ان قوموں سے پوچھے نا جو لائنیں لگا کے کھڑے ہوتے ہیں کبھی یو این کے آفس کے باہر، اور کبھی مقبوضہ کشمیر میں یا مقبوضہ فلسطین میں یا دیگر علاقوں میں. تو یہ ایک ملک ہے ہمارا، ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے. لیکن آج 25 تاریخ کو اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی پیغام دینا چاہیے کہ اگر ہم بھارت کے اوپر کرٹیسائز کرتے ہیں کہ وہاں پہ مائنورٹیز اور مسلمانوں کے ساتھ کوئی صورتحال بہتر نہیں ہے، تو ہمیں اپنے ملک میں بھی دیکھنا ہوگا. پاکستان کے اندر بھی جو ہمارے کرسچن بھائی ہیں، ہمارے ہندو شہری ہیں، ہمارے دیگر مائنورٹیز شہری ہیں، ان کا خیال رکھنا بھی، کمزور طبقات کا خیال رکھنا بھی ہمارا فرض ہے. اور اسی طرح کے ان کو حقوق ملنے چاہیے جیسے مجھے، آپ کو اور حبیب جان کو اس ملک کے اندر ملے ہوئے. جگہ جگہ ہماری مسجدیں ہیں، جگہ جگہ ہمارے امام بارگاہ ہیں، جگہ جگہ ہمارے گردوارے ہیں، مندر ہیں. پاکستان میں ہم نے کیا اپنی مائنورٹیز کو کس طرح دبا کے رکھا ہوا ہے. ایک اگر کوئی کہیں پہ گرجا گھر بننا لگے تو پورا علاقہ کھڑا ہو جاتا ہے. تو ہمیں اپنے رویوں کے اوپر اور قائد کے اس فرمان کے اوپر دھیان دینا چاہیے کہ پاکستان بن گیا، تم آزاد ہو اپنی مسجدوں میں جانے کے لیے، اپنے چرچوں میں جانے کے لیے، اور اپنے مندروں میں جانے کے لیے. تو یہ وہ پیغام ہے قائد کا جس کو ہم نے یاد رکھنا ہے. شارٹلی بتائیے گا کہ بالکل مقبوضہ کشمیر میں، کیونکہ ٹائم ہمارے پاس شارٹ ہے، مقبوضہ کشمیر میں نئی حکمت عملی اپنائی جا رہی ہے، جو قومیت کی بنیاد پر سیٹیں ایڈجسٹمنٹ کی جا رہی ہیں دوبارہ. اس حوالے سے تھوڑی سی بتائیے کہ دیکھیں وہ ڈیموگرافک چینج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس قسم کے لاز لائے گئے کہ جو ڈومیسائل کا قانون ہے، آپ کو پتا ہے ہزاروں ڈومیسائل دیے گئے، اور وہ لوگ جس کی کوئی بھی شخص جس نے وہاں سے میٹرک یا ایف اے کیا ہے، اس کو وہ ادھر کا مقامی ڈومیسائل دے دیتے ہیں، یا وہ 10 سال سے وہاں نوکری کر رہا ہے. تو یہ ایک طریقے سے وہ وہی کر رہے ہیں کہ وہاں پہ آبادی کے جو جسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ بالکل بدل دیا جائے تناسب، اور اس قسم کی ماحول بنا دیا جائے کہ سارے آبادی کے اندر بھارت نواز جو لوگ ہیں وہ زیادہ ہو جائیں. لیکن یہ لمحہ فکریہ ہے ہمارے لیے بھی اور بین الاقوامی اداروں کے لیے بھی. ادھر ہم ہوپ ہی کر سکتے ہیں اور امید ہی کر سکتے ہیں کہ جو بین الاقوامی ادارے ہیں وہ اپنی قراردادوں کے اوپر عمل کریں گے اور کشمیریوں کو حق خود ارادیت ملے گا. حبیب جان صاحب لاسٹلی آپ خالی میسج دیجئے گا ٹاپک کے مطابق، بہت شارٹلی 30 سیکنڈ کے اندر. جی حبیب جان صاحب، حبیب جان صاحب کو میرا خیال ہے آواز نہیں آ رہی، ہینگ اپ ہو گیا ہے. بہت شکریہ جناب عطر کاظمی صاحب آپ کا اور حبیب جان صاحب کا. جتنے بھی کالر شامل تھے ان کے جذبات بھی ہم نے سنے، لوگوں تک پہنچائے. بے شمار چیزیں ایسی تھی جو ہم ڈسکس نہیں کر سکے، لیکن بہت کم ٹائم میں کافی چیزیں کور کی ہیں. اور ہمارا مقصد یہی ہوتا ہے کہ جو حقائق ہوں وہ آپ لوگوں کے سامنے رکھے جائیں. پھر آگے جو ہیں
لوگ اس پر آمد رمد کرنے والے ان پر تک یہ چیزیں پہنچیں، آواز پہنچے، تاکہ کوئی کسی کے کان میں ایسی چیز پڑ جائے جس کی وجہ سے وہ اپنی اصلاح کر سکے، تو اس سے اگر کوئی حالات بہتر ہوتے ہیں تو ہمیں اس کا اجر لازمی ملے گا۔ ہمارے ساتھ رہیے گا، انشاءاللہ صحت رہی زندگی رہی تو نیکسٹ ویک نئے مہمانوں نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔